ماجم صغیر میں ماجم اوسط میں ماجم کبیر پنی پندے ماجم کے اندر یہ روایت آن دیا امام بہن کی شعب الایمان میں روایت آن دیا امام حیثمی مجمع الزوائد میں روایت آن دیا حضرت کعب بن حجرا اصحابی زگر و روایت ہو کرے تمر علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم رجل حضور جن پنج صحابن سا گڈ بیٹھا ہویا تے ہکڑو مرد اتو اچے لنگیو سبحان اللہ ہکڑو شخص اچے لنگیو فرعا صحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم من جلدہ و نشاطہ ما اعجبہم ہمراہ جے کو لنگیو نا بہادر پہلوان ہٹو کٹو تازو توانو ائی لٹ ہتھ میں پکیوں چاری لو پیو تھے چھا پیو کرے پکیوں پیو چاری ان نوجوان کے دسی عرض کی یا رسول اللہ چھا تہن مانو جی جوانی یا بدن ہمت بھریو آ لو کان ھذا فی سبیل اللہ ہاؤ جیو اللہ کے رستے میں جہاد کرے ہا کیڑو بھلو تھیا فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کان خرج یسعى علی بلده صغارا فهو فی سبیل اللہ سبحان اللہ علی بن کریم فرمایا دو تماں کے کیڑی قبر متا ان جا ننڈڑا پارڑا ہوجن انن کے کمائی دین دے لائے ایو کمائی تے نکتو آ تے ایو بھی اللہ دے رستے میں آ وَإِنْ خَرَجَ يَسْعَى عَلَىٰ أَبَوَيْنِ شَيْخَيْنِ كَبِيرَيْنِ فَهُوَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ جیکرین جا ابو یمڑ پٹھڑا ہن قراڑا ہن انن کے کمائے دین جیلا حلال کمائے ابے جی خدمت کیا حلال کمائے ابڑ جی خدمت کیا جیکرین ایو انہی مقصد جیلا نکتوات ایو با اللہ جی رستے میں آ وَإِنْ كَانَ يَسْعَى عَلَىٰ نَفْسِهِ يَعِفُّهَا فَهُوَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ جے کریں یو مانو ان جے لا لکھتو آتما پانا حلال کمائے کہ کو سوال نکیا پنا میں کہ کے جو حد لمبو نکیا حلال کھائے پان کمایا پان کے حلال کھایا پنجو گزر سفر حلال طریقے سا کیا سائیں فرماندا ایو گا اللہ دے رستے میں آ وَإِنْ كَانَ خَرَجَ رِيَاءً وَتَفَاخُرًا فَهُوَ فِي سَبِيلِ الشَّيْطَانِ پر جے کرے یو مانو ریاکاری جلان تو آ یا فخر جلان تو آ تپو یو شیطان جے رستے میں آ پر حلال کمائے بچن کے کھارائے ابی اما کے کھارائے پنجے سر جلا حلال کمائن جلان تو آ تیو بے اللہ جے رستے میں آ تو یو اللہ دے تمام سمجھو اد جہاد دے تلوار بدی بنی پنجو میدان جنگ میں بیہن ایو جہاد ا تمام سمجھو تا اللہ دے رستے میں نکرن کنت تے بسترو رکھے تبلیغ دے لا نکرن ایو اللہ دا رستو ا پر بدھو ماں محمد تو اعلان کیا تو جے کرے حلال کمائے بچن دے گزر دے لا نکرو حلال کمائے پنجے ابی ابا دی خدمت دے لا نکرو تے ایو بھی اللہ دے رستے میں یا بے بندتا حلال جلا نکرو یا بچو یا بے بندگی یا ان جو بے اللہ وٹ اجرا یو بے دن کے اللہ جی رستے میں نکتو آ پر جے کرے ریاکاری جلا نکتو یا جے کرے مانو جے بیک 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 جلا نکتو یا فخر ہی بدائی جلا نکتو تیو شیطان جے رستے میں آ پر جے حلال کمائی جلا نکتو تیو اللہ جے رستے میں آ